नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की जो 3 परेशानियां हैं वो आज आपके सामने रखनी हैं। तो अभी एक माफी तलाफी अभी ये पूरी नहीं हुई थी, खान साहब के लिए एक नया रौला जो है वो स्टार्ट कर दिया। ये सोच, ये जहनियत भी वहीं से आ रही है, क्या ये इनका अपना पर्सनल राय थी? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब की जो 3 परेशानियाँ हैं वो आज आपके सामने रखनी हैं, और आपको मैं बताऊँगा कि ये 3 परेशानियाँ जो हैं वो किसी और की तरफ से नहीं आ रही, बल्कि अपने ही बंदों की तरफ से आ रही हैं। मतलब ये कोई इसमें अपोजिशन का कोई लेना देना नहीं है, किसी बैरूनी ताकत का लेना देना नहीं है, किसी बाहर के मुल्क का लेना देना नहीं है, किसी इदारे का लेना देना नहीं है। ये अपने बंदे ही जो है वो इमरान खान के लिए नई नई परेशानियां पैदा कर रहे हैं। कहाँ से शुरू करें? चलें स्टार्ट करते हैं जमशेद चीमा साहब से, क्योंकि चीमा साहब जो हैं वो शहबाज गिल साहब के भी बड़े करीबी हैं, इमरान खान साहब के भी बड़े फेवरेट हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन के ऊपर उन्होंने उनको बिठाया हुआ था। उसके बाद इन्हें 133 का उनको टिकट भी दिया, लेकिन माशाल्लाह पेपर्स ही इस तरह के जमा कराए उन्होंने भी और उनकी अहलिया ने भी कि उनके पेपर्स ही जो है वो रिजेक्ट हो गए और अपीलों में जाके भी रिजेक्ट हो गए। बड़ी एम्बेरसमेंट हुई उनके लिए, और जाहिर बात है पार्टी के अंदर बड़ा गुस्सा है इस हवाले से कि इतनी बड़ी एम्बेरसमेंट अभी तक शायद जब से हुकूमत आई है इतनी नहीं हुई होगी किसी ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से जो यहाँ पे हुई, कि आपका घोड़ा ही रेस के अंदर नहीं है। मतलब इससे बढ़ के और क्या बात होनी है कि आप किस घोड़े के ऊपर बैठ करें। एनीवेज, तो वो जमशेद चीमा साहब के हवाले से वैसे तो प्रेशर था ही। अब हुआ क्या कि ये मौसूफ जो है वो एक टेलीविज़न शो के अंदर बैठे हुए थे, गरीदा फारूकी साहिबा के शो के अंदर बैठे हुए थे। ये क्लिप आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। इसके अंदर डिस्कशन स्टार्ट हुई इलेक्शन कमीशन के हवाले से। अभी मैंने आपको 2 खबरें बाय द वे और भी बतानी है कि और भी इनके अपने लोग जो हैं वो क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं खान साहब के लिए। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो है वो गुफ्तगू शुरू हुई, जमशेद चीमा साहब से तज्जिया लिया गया। अब जमशेद चीमा साहब जो है वो क्या फरमा रहे हैं, वो कहते हैं जी इलेक्शन कमीशन को कि इलेक्शन कमीशन भाई आप जो है ना, आप तो नौकर हैं, आप तो मुलाजिम हैं और आप तो पैसे लेते हैं काम करने के, तो आराम से चुप करके बैठ के काम करें आप अपना। और उन्होंने कहा कि जी ये जो है इन्होंने अब तक 3 साल में कोई टके का काम नहीं किया हुआ, इलेक्शन कमीशन को ये कहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि जी आप तो एक्चुअली धांधली को सपोर्ट करने वाले हैं इलेक्शन कमीशन पे। उन्होंने कहा कि जी आप धांधली को सपोर्ट करने वाले हैं। और उसके बाद जो गरीदा फारूकी जो एंकर हैं उन्होंने इनको कहा कि जी आप बहुत बड़े इल्ज़ाम लगा रहे हैं इदारे के ऊपर, ये आपको पता है आप क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा जी मैं तो इससे भी बड़े इल्ज़ाम लगाऊंगा, आप मेरे सामने आके बंदा बैठे तो सही, बंदा बैठ के मेरे सामने, यानी कि इलेक्शन कमीशन का बंदा जो है मेरे सामने बैठे तो सही, मैं तो इससे भी बड़ा इल्ज़ाम लगाऊंगा, कुरान मजीद के ऊपर हाथ रख के इल्ज़ाम लगाऊंगा। तो उन्होंने कहा कि जी आप बता दें क्या इल्ज़ाम है, क्या इल्ज़ाम आप लगाना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि जी ये लोग पैसे पकड़ते हैं, ये पैसे पकड़ते हैं, और मैं तो अमाउंट जो है मैं वो भी बता दूंगा ये कितने पैसे पकड़ते हैं। तो ये इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया और उन्होंने कहा कि जी मैं चैलेंज करता हूँ, बुलाए बंदा, मैं मेरे सामने बंदा बिठा दें। अब हुआ क्या है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन्होंने कहा कि जनाब आ जाओ, जमशेद चीमा साहब को उन्होंने कहा कि आप आ जाएं, तो आ जाएं, बैठ जाएं और बैठ के कर लेते हैं बात, बताइए आप ज़रा जवाब देना इस सिलसिले में। तो जनाब अब ख़बर यह है कि उनको जमशेद चीमा साहब को जो है अगले हफ्ते इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस जारी कर दिया है, और उन्होंने जमशेद चीमा साहब ने जो इल्ज़ाम लगाए थे इनको इस सिलसिले में बुला लिया है। ये बताता मैं आपको चलूँ कि इलेक्शन कमीशन ने अभी पहले ही 2 जो इनके वज़रा थे, फवाद चौधरी साहब और आज़म सवाती साहब, उनको भी नोटिस जारी किए थे। उन दोनों ने तो जाके माफ़िया मांग ली, दोनों ने जाके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने माफ़िया मांग ली कि जी हमसे जो हुआ है वो गलत हो गया, और ये मेरी राय थी, तो मैं ज़रा इस सिलसिले में जो है वो माफ़ी तलाफ़ी उन्होंने कर ली। तो अभी एक माफ़ी तलाफ़ी अभी ये पूरी नहीं हुई थी कि अब जमशेद चीमा साहब ने जो है वो खान साहब के लिए एक नया रौला जो है वो स्टार्ट कर दिया है। अच्छा, मैंने आपको पहले भी अपने चंद वीलॉग के अंदर बताया था, ये जमशेद चीमा साहब जो हैं ये शहबाज गिल साहब के बड़े करीबी हैं, और ये और इनकी अहलिया जो हैं इनको शहबाज गिल साहब का ग्रुप कंसिडर किया जाता है पार्टी के अंदर। तो अब ये मुझे नहीं पता कि ये सोच, ये जहनियत भी वहीं से आ रही है कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर इस तरह की जो है वो बातें करनी है या इल्ज़ामात लगा रहे हैं, या ये इनका अपना पर्सनल राय थी, आई डोंट नो। लेकिन जो भी है, जो भी इन्होंने सूरत हाल जो कुछ कहा है ये टॉक शो के अंदर, इसका नोटिस ले लिया गया है और जमशेद चीमा साहब को जो है अब बुला लिया गया है। रेस से तो वो पहली बार हो गए थे। बाय द वे एक और इम्पॉर्टेंट बात कि आपको याद होगा कि ये इनके
پرائم منسٹر کے جو ہے وہ ایک میرے خیال میں اسپیشل اسسٹنٹ وغیرہ یا ایڈوائزر تھے، میرے خیال میں ان دونوں میں سے کوئی ایک عہدہ بھی تھا ان کے پاس. یہ وہاں سے استعفیٰ دے کے آئے تھے الیکشن لڑنے کے لیے. وہ استعفیٰ دینے کے بعد جب یہ واپس آئے ہیں تو ابھی تک اس عہدے کے اوپر بھی واپس نہیں گئے. تو شاید اس بات کی بھی تپ ہوگی، اس بات کا بھی شاید غصہ ہوگا. بہرحال ایک مطلب نئی ڈیولپمنٹ ہے اور پریشان کن ڈیولپمنٹ ہے عمران خان صاحب کے لیے بھی کہ ان کے پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں. اچھا دوسری جو پریشانی آئی ہے وہ آئی ہے میجر ریٹائرڈ طاہر صادق صاحب کی جانب سے. میجر صاحب جو ہیں یہ ایم این اے ہیں اٹک سے، پاکستان تحریک انصاف کے، اور بڑے آؤٹ سپوکن ہیں. یہ کاف لیگ کے بھی بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں اور چودھری فیملی کے بھی بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے اور ایک انٹرویو کے اندر جو ہے وہ انہوں نے اپنی حکومت کا جو ہے وہ سارا چٹا پٹا کھول کے رکھ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی میں نے ابھی دسمبر کے مہینے میں جا کے عمران خان صاحب کو یہ بات بتائی ہے کہ عمران خان صاحب آپ یہ جو کرپشن کا لاگ جو ہے وہ الاپتے رہتے ہیں، میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اس وقت کرپشن جو ہے شاید 1947 سے لے کر آج تک اتنی کرپشن نہیں ہو رہی جتنی آج کل ہو رہی ہے. میجر طاہر صادق صاحب جو ہیں یہ بات ویسے پہلے بھی کہہ چکے ہیں، یہ کوئی فرسٹ ٹائم انہوں نے یہ بات نہیں کہی، اور یہ پہلے بھی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ اس حکومت کے اندر یعنی کہ ان کی اپنی حکومت کے اندر جو کرپشن کا انڈیکس ہے وہ بہت اوپر جا چکا ہے. اور یہ وہی پارٹی ہے جو الیکشن جو ہے وہ کرپشن ختم کرنے کے اوپر انہوں نے آ کے لڑی تھی. آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب نے دعوے کیے تھے 90 دن کے اندر اندر جو ہے وہ بڑی کرپشن جو ہے وہ ہم ختم کر دیں گے. تو میجر صاحب نے جو ہے وہ سارا پول کھول کے رکھ دیا. انہوں نے کہا ہے کہ جناب ایسا کوئی چکر نہیں ہے، آپ کے یہاں پہ کرپشن جو ہے 1947 سے جب سے یہ ملک بنا ہے تب سے لے کر اب تک اتنی کرپشن پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی جتنی آج دیکھی گئی ہے. اور تیسری خبر جو ہے، جو تیسری پریشانی ہے وہ ہے جناب حماد اظہر صاحب، جو وہ بھی عمران خان صاحب کے بڑے فیوریٹ ہیں، بہت اچھے الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ ان کو یاد کرتے ہیں. ایکسپریس ٹریبیون میں جناب ایک خبر چھپی ہے، ایکسپریس ٹریبیون یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ گیس سپلائی کی وجہ سے، اور میں جانتا ہوں کہ آپ اگر یہ ویلاگ دیکھ رہے ہیں تو آپ کو اچھی طرح آئیڈیا ہوگا کہ آج کل گیس کی کیا صورتحال ہوگی ہے کہ گیس جو ہے وہ بڑی مشکل سے ملتی ہے، کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی، کہیں آتی ہے تو بڑے لو پریشر کے ساتھ آتی ہے. کئی لوگ تو پتہ نہیں کمپلین کر رہے ہیں کہ بڑی دیر سے جو ہے وہ ان کو گیس ہی نہیں مل رہی. اینی ویز تو حماد اظہر صاحب کے حوالے سے جی کوئی ہائی لیول میٹنگ ہو رہی تھی اور وہاں پہ ایکسپریس ٹریبیون نے رپورٹ کیا ہے کہ حماد اظہر صاحب کے اوپر جو ہے وہ کافی چڑھائی ہوئی ہے. اور چڑھائی کس کی طرف سے ہوئی ہے؟ وہ ہوئی ہے جناب گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب کی جانب سے. عمران اسماعیل صاحب نے جو ہے اس میٹنگ کے اندر یہ کہا ہے کہ حماد اظہر صاحب جو ہیں پرائم منسٹر عمران خان سے مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب آپ سے ملنا زیادہ آسان کام ہے، آپ سے رابطہ کرنا، میں بطور گورنر سندھ ہوں اور آپ سے رابطہ کرنا جو ہے وہ زیادہ آسان کام ہے، لیکن منسٹر فار انرجی جو ہے حماد اظہر صاحب، ان سے رابطہ کرنا بڑا مشکل کام ہے. یہ تو ہمارا فون ہی نہیں اٹھاتے ہیں اور ان سے اگر رابطہ کیا جائے تو آگے سے جواب بھی نہیں دیتے. انہوں نے کہا کہ جی ان کو ایگزیکٹلی جو الفاظ جو ہے جو کوٹ ان کوٹ ان کو کیا گیا ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جی دیر از نو گیس ان دا کنٹری اینڈ بوتھ دا ڈومیسٹک اینڈ انڈسٹریل کنزیومرز آر پروٹیسٹنگ، کہ جی ملک میں جو ہے وہ گیس کوئی نہیں مل رہی، اور اس وقت جو گھروں کے اندر گیس استعمال کرنے والے صارفین ہیں اور جو انڈسٹریز کے اندر استعمال کرنے والے صارفین ہیں دونوں ہی پریشان ہیں کہ گیس نہیں مل رہی. اچھا اس پہ حماد اظہر صاحب کا جو جواب تھا وہ انہوں نے کہا کہ جی نہیں ایسی کوئی بات نہیں، میں ہمیشہ اویلیبل ہوتا ہوں اور آپ پتہ نہیں کسی غلط جگہ کے اوپر ہی جو ہے وہ رابطہ کرتے رہے، میں تو ہمیشہ اویلیبل ہوں، آپ مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ کو جواب بھی دیتا ہوں، بلکہ میں نے جواب دیے بھی ہیں. تو عمران اسماعیل صاحب نے جو ہے وہ اس کے اندر یہ بات کہی کہ جی مجھے نہیں پتا آپ کدھر جواب دے رہے ہیں، کہ میں شاید آپ کے پاس نمبر ہی میرا غلط ہے جہاں پہ آپ جواب دیے جا رہے ہیں، کیونکہ مجھے تو آپ کا کوئی جواب نہیں ملا. تو یہ آپس میں حماد اظہر صاحب کے حوالے سے جو ہے بات. اچھا گیس کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ گیس کے حوالے سے موجودہ حکومت جو ہے وہ ویسی بڑی اس وقت جو ہے وہ پرابلم کے اندر آئی ہوئی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریسنٹلی فواد چودھری صاحب نے بھی جو ہے گیس کے حوالے سے ایک انکشاف کیا تھا ایک ریسنٹ پریس کانفرنس کے اندر، جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ جی بھائی گیس جو ہے نا وہ اب ہم سستی گیس دینا جو ہے وہ بند کرنے لگے ہیں کیونکہ یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے، گیس کو ہمیں مہنگا ہی کرنا پڑے گا. دوسری بات یہ کہ حماد اظہر صاحب نے بھی ایک پروگرام کے اندر انہوں نے کہا کہ جی کہاں سے لے کر آؤں میں گیس، جتنی گیس ہے میں اتنی دے سکتا ہوں نا. تو کلیئر کٹ نظر آ رہا ہے کہ کافی انڈر پریشر آئی ہوئی ہے اس وقت حکومت، اور حماد اظہر صاحب جو ہیں ان کے اوپر سارا فوکس جو ہے وہ زیادہ جا رہا ہے، بیکاز آبویسلی یہ جو گیس کا ایشو ہے یہ ان کی منسٹری کے انڈر ہی آتا ہے، اور حماد اظہر صاحب کے اوپر صرف اور صرف اپوزیشن یا عام افراد یا جو عوام ہے صرف وہ ان کے اوپر جو ہے وہ یہ سارے باتیں نہیں کر رہی، بلکہ ان کے اپنے لوگ جو ہیں، جو پارٹی کے اپنے عہدیدار، جو سینئر حکومتی عہدیدار ہیں، وہ بھی حماد اظہر صاحب کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک ہی کر رہے ہو تسی. اگلی ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.